ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کا ثبوت دیں, اور آپ کا جو اخلاق تھا انک لتصل الرحم کی پوری کائنات کو جوڑنے کا, انسانوں کو انسان سے جوڑنے کا اور انسانوں کو اس کے حقیقی رب سے جوڑنے کا جو اخلاق نبی رحمت نے ہمیں دیا ہے اسے اپنا لیں. بن کے دکھائیے ایسا نوجوان, خبیب بن علی جیسا جوان بن کے دکھائیے, حضرت سعید بن عامر جیسا نوجوان بن کے دکھائیے کہ پیٹ میں کھانے کے لیے کچھ نہیں تھا لیکن پوری دنیا پر حکومت کی. کھانے کے لیے پیٹ میں کچھ نہیں تھا, ساری دنیا پر حکومت کر رہے ہیں. لہذا نبی کا نیا اخلاق یہ ہے, لتصل الرحم کی رشتہ داریوں کو جوڑے. وتحمل الکل, دوسرا اخلاق نبی کا یہ تھا کہ لوگوں کے بوجھ کو اٹھا لیتے تھے, انسانیت کے بوجھ کو. جو نہیں کما پاتے ہیں, جو بے روزگار ہیں, ان کی مدد کریں. اسی طرح مہمان نوازی کریں, حق امکان جتنی کوشش ہو مہمان نوازی کریں. اور آخری اخلاق جو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ تھا, وتعین علی نوائب الحق, ہر معاملے میں جب حق آ گیا تو پیچھے ہٹنے کی ضرورت نہیں ہے, ساتھ دینے کے لیے کھڑے ہو جائے.